بسم الله الرحمن الرحيم. هاي اگتے اللہ تعالیٰ پنج قدرت کاملہ وعدانی جا دلیل تو جے تو جا رب دے وعدانی جا ہیڈا دلیل موجود ہیں ان کھا پو بھی نتا منن تو عذاب دے مستحق کن اللہ الذي سخر لكم البحر اللہ او ذات جو فرما بردار کہ تواں دے لا بحر کے لتجری الفلق فيه ہن لایت حلن بیڑیو فلق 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 مفرد بھی ہے فلق واحد بھی ہے مفرد بھی واحد جے کر کفل جو وزن تے تا واحد اس دن جو وزن تے تا جمع ہتے کیونکہ تجری مونس بیٹھوا یہ اشارہ تو کرن گا تے تا فلق جو پاس تے جمع ہوا مقصر تا جے کرے فیل کی اللہ رب العالمین مقنص کرے گالا ہے اللہ تا حلن بیڑی انہی میں انہی اللہ جو حکم سا لتجریہ ولتبتہو یہ اللہ تا طلب کریو تا وہاں انہی اللہ جی مہربانی کھا والا اللہ کم تشکرون من نمان تا وہاں شکر کے لاللہ کم اسم تشکرون خبر وسخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض فرما بردار کہیں تا وہاں جی لا انہی شے کے جی کا آسمان میں آ انہی شے کے جی کا زمین میں آ ہن حال میں جو سارے جی ساری من ہو انہی کہاں کہا بابا انہی اللہ کہیں فرما بردار کہیں تمہاں جے لا انہیں شے کے جے کا آسمان میں آئے شمس کمر ستارہ پانی وغیرہ اے اوہا شے جے کا زمین میں آئے داب شجر نبات انہار جمیر ہیں عالم جو سارے جی ساری من ہو انہیں اللہ جے طرف کہاں آئے ان فی ذلک الآیات تحقیق ان مذکور میں قدرت جو نشان ماں جلا جے کے فکر کن تھا او ایمان آن تھا کل الذین آمنوا یغفروا للذین لا یرجون ایام اللہ لیجزی قوما بما کانوا یکسبون ان آیت جو شان نزول یہ لکھے تھن تو صحابن سگورن کے مشرقین مکہ جنہیں تکلیفوں پہنچائیں تو انہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سائن جن کے خدمت عالیہ میں عرض کیو سائن اساں کے موقع لڈیو نا تو اساں انہیں سا بڑھوں اللہ پاک فرماتا حالی معاف کن گھڑی خن معاف کن جس تے مجھے امر بالجہاد اتے تس تے معاف کن قل للذین آمن چو مجھا محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم للذین آمنوا قل شخصا لا جن ایمان آدو چھا چوین قل یغفرو قل جو جواب آتا جے کرے نون اعراب یغفرو معاف کن انن شخصا جلا جے کے نتا خوف کن ایام اللہ اللہ جے سزاؤں جو اتے ایام اللہ جی مانا ہے سزاؤں اللہ جو سزاؤں جے کیا ہیں اتے بھی مجازہ یہاں میں سزا ہی ہے نا ذکر دی ہے جو مراد ہے وہ سزا ہے لیجزی الذین ہن لا لیجزی ہن لا تبدلو دے قومن بما کانوا یکسبون مان ان کے انہیں شے سان جو کمائیندا ہا اللہ سے فرمایا تو تا علی معاف کر تا کہ معافی جو ثواب فرمایا تو تا علی معاف کر تا کہ معافی جو ثواب دینو او بھلی جرم کرے اٹھاں تے سزا دی من امر صالح فل نفس مطلب مومنن جو ذکر کیا ہے پہلے کہ رہانے انہوں نے بہت شروع کیا ہے اتنا جملے مستان کو آبادا یہ جملے مستان کو آبادا کہا جرا کل للذین آمنوا یغفروا للذین تو کل ہے یہ جملے مستان کو آبادا اللہ سے فرمایا کہ انہوں نے بدلے دینوں بما کام رکھ سکتے ہیں انہوں نے بدلے دی کیفیت جو ذکر ہے مطلب یہ ہے بابا مطلب لیجزی قوم بما کام رکھ سکتے ہیں جزا اتے ہو اجمالا ذکر ہانے انہیں جو گویا کہ تفصیلا جبر مستان کو سوال مقدر جو جواب ہوگا گویا کہ سائل سوال کو ان کے بدلو کیوں ملے گو وہ ان بدلو جو طریقے اللہ سے ملے من عمر سالم قل نفس یا کہ ہو عمل جنی کے کو ان کے نفس لا آئے من عمل سالم یہ شرط تھی دے مبتدا متضمن مانا شرط فَلِ نَفْسِهِ خَبَرْ قَائِ مَقَامْ جَزَا مَنْ أَصَافَ لَيَا جہاں برائی کئی کو انہیں برائی جو نقصان انہیں نفس جے نتا ہے سُمَّ اِلَا رَبِكُمْ تُرْجَوْا اُتْتَوْا وَاپَا مِرَبَّ جِتَرَبْ مُتَایَ نِگُو
لقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم من العالمين. نتا اللہ رب العالمین یہ مقصد آئے حضور علیہ الصلوۃ والسلام جی تسلی تو تو پاجی قوم دی کفر تے مکھ نہ کر چھو اکثر اکثر تقریبا قوم ناشاکر رہی بنی اسرائیل تے کی رائے نام کیا سے اور آخر موسیٰ علیہ السلام کی زائم تکلیفوں نے یعنی قوم جو کہے سا تقریباً یہ رہی آتا جے کرے کون پہنے قوم جے تکلیف کو دکھ نہ کر کیا کرے بنی اسرائیل جو ذکر چیئے وَلَقَدْ آتَنَا بَنِي اسرائیل کتاب البتہ کی کنینو سے سام بنی اسرائیل کے کتاب کے وَالْحُکْمَ آئیں حکم کے معنی فیصلے کرن کے ماہوں جے وچ میں تے کتاب جے ذریعے ماہوں جے فیصلوں کو قانون ہوا وَالنُبُوَتْ اے نبوت کے بننوں سے وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ رزق بننوں سے اسائن بنی اسرائیل کے پاک شین کا من سلوا وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ فضیلت ننی سے اساں انہن کے ان دور جے مانن تے العالمین الفلام اد خارجی وٹھوں وَآتَيْنَاهُمْ طَيِّبَاتٍ مِنَ الْأَمْرِ آتَيْنَا بننوں سے اساں انہن کے چتنا سے اساں انہن کے چتا دلیل من الامر امر الدین امر کا من دین دی امر کا حلال کا حرام کا ان کا پو ان جی کتاب میں اسا لکھی چڑیا سے آخری زمانے جو نبی حضرت محمد علیہ الصلوۃ والسلام تھی دو ان جی لا بھی دلیل ان جی کتاب میں لکھا دنا سے فمختلف الا من بعد ما جانو ان اختلاف کو باسط نبی میں مگر بعد ان جی جو آئے انہوں نے علم بغیم بینہم سار کرن جے کرے ہک بھی میں ان ربک یقضی بینہم تحقیق رب تم جو فیصلو کندو ان جے وچ میں قیامت دی دی میں فیما کان فی اختلافون انہی میں جو یہ اختلاف کندا ثم جعلنا کلا شریعہ وہ کہو سے سا تو کہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم طریقے تھی شریعت میں مانا طریقہ من الامر امر کا مانا امر دین کا الفلام اد خارجی فتبع او تو ان کی تابعداری کر ولا تتبع اوا الذين لا يعلمون نہ تابعداری کر ان ماں دے خاص سنجی جے کہ نہ تا جان انهم لن يغنوا عنك من الله تحقیق یہ نہ تارے سگدا تو کھا اللہ دے طرف کھا کہ وشے کی ان الظالمین بعض مولا بعض تحقیق کافر کچھ قرآن ماں دوست آئین کچھ جا کافر کافرن جو دوستی کرنا ہے مومن کافر سن دوستی نہ کرنا واللہ ولی المتقین اللہ ولی آئے متقین اللہ ولی آئے مومن ہذا بصائر للناس یہ قرآن بصائر للناس سمجھانی آئے سمجھانی بصیرت جی جمع ہی قرآن سمجھانی آئے مانن جیلا وہدا ہدایت بھی آئے رحمت بھی آئے ایرن مان جرا دی تو یوکنون بالباس یقین کنتا اتن سان ام حسب الذین نجترح السیئات ان نجعلہم کالذین آمنوا وعملوا الصالحات ام بمانا حمزت الانکار دیا چھا بھائن تا اوئے شخص جن کمائیو کفر گنان کی سیئات مانا برائی سمجھو تا با جن کمائیو کہا کہ برائی اکھی تو آپ برائی کی وڈی بھی ننڈی برائی وڈی تھی پر کفر برائی ننڈی تھی پر معاصی جن کم آئے برائی نکے چا بھائن تا اوئے شخص جن کم آئے کہاں کے برائی نکے چا کے تا بھائن ان نجعلہم یہ مفہوم تھی نو حسد جو تا کندا سے اسا انہن کے مثال انہن شخصن جے جن ایمان آدھو اے کہوں چنگا کم برابر سواء ہم حسب الذين اجترحوا السيئات سواء انہیں بھی کہ اساں چا کدا سے بابا برابر کدا سے برابر برابر نہ تھی سکدا ما یا ہم مماتهم زندگی انہن جی موت انہن جو یہ بڑی ہک جڑا کون تھیندا مومن جی موت بھلی تھیندی کافر جی موت خراب تھیندی انہن غلط سمجھوا تا برابر سا ما یحکمون
بچڑا جو فیصلو کرتا یہ تمام بچڑ فیصلو تھا کن غلط فہمی میں مبتلا آئیں باقی پہ آئے سوا جو اکھر ان کے نسب جو سوا ان قرآت میں سوا ان جہاں قرآت میں سوا نا اتے تو سولو ما یا ہم ممات ہم یا مبتدا مؤخر تھی دی سوا ان خبر مقدم تھی پر جہاں قرآت میں جناب آلی ان دے مکان چاوی تھی یا نسب یا قرآت آئے حفظ جی کا پان پڑھنا ہوں امام حفظ جی قرآت آئے امام حمزے جی قرآت آئے انہوں نے چون کے وہ یو کاف کاف جو کو مت دیتا ہے نا کاف کاف یا کاف کلذین کلذین آمن انہوں کو تشبیہ وٹبی نا وہ سوال انہی کا حال تھی کاف کا حال کاف کا حال کرو کیا کرے ان کے نسب تھی تھی پی انہوں کے نظریے تھے سوا ان بمانا مستون جو وٹ بو سوا ان بمانا مستون اسم فائل جو ما یا ہم و ممات من اسم فائل جو فائل تھی اسم فائل بھی اوہی عمل کرو جو فیل عمل کرو بابا انہیں جو تھی